بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم کدے ہو دوستو امید کرنا سارے دوست بھرا ٹھیک ٹھاک ہون دے میرے بھرا چینل تے نئے ہیں چینل نو کر لو سبسکرائب تے ویڈیو نو کر دو لائک تے جدی اپن کرنے دی ویڈیو شروع ہاں جی جی کدے ہو سارے دوست واہ دن بعد اپاں آئے ہیں اج ٹھیک ہے ویڈیو بنا رہے ہیں تے کام ہی اپنا جا رہے ہیں گڈی لوڈ کر کے مکے تے تو اپاں چلاں گے گھومرے گڈی لوڈ کر کے تے مکے چلاں تے چلو لیکن یہ اپنی کمپنی دیا گڈیا دیکھ رہے کنیا آپ مکے کی لوڈ کرنی ہے گڈی تو سب تو پہلے آپ گڈی لوڈ کران گے پیچھے دوسری ایک گڈی ہے سن بھائی دو گڑیاں مکے جان دیا چلو بھائی نے کی سامان لوڈ کرنے ہیں بہانے تے انہوں تو پھر ناشتہ کر کے آپ نکلیں گے مکے ہاں جی مکے دا ہاں کرنا ہی لوڈ ٹھیک ہے سرکار مکے دا اینا لوڈ کر لیا ہوں انہوں نے گڈی جو ہاں سامان کھڑ لیا انہوں نے جدے دی لوڈ کرائی ہے بھائی ناشتہ کر کے پھر نکلنے مکے سامان ہے اپنے کو آپ لا چولہا جی واشنگ مشین اے سی ٹھیک ہے واشنگ مشین ہے فریج وہ ہے جی جی سب تو ویڈی فریج ہے سارا سامان ہے ناشتہ کر کے مکے لانے ہیں ٹھیک ہے چلو چلنے پھر مکے ہاں جی جی پہنچ گئے آپ مکے ٹھیک ہے پہلے کسٹمر لا گئے ہیں ادھر لائیے سامان چار پیس نے لے پیپر بھی لیے میرے کو چلو چلیے ہاں جی وہ گڈی اپنی اتنے سامان لاؤن ڈے اتنے چڑھنے دوسرے دور سے دوسرے فلور سے سامان سارا بچ آ گیا اے سی بھی آئیے گا یہ چولہا نہیں آن ڈیا یہ پوڑیاں را چڑھنا پے گا سانو یار دو اے سی چاڑی شکریہ سرکار جدو بھی کام کرتے ہیں نا بندے یہ جوتی شوتی دوسرا کسٹمر ہے اپنا وہ جی آ گئے ہیں
ਚਾਚੇ ਹੋਰੀ ਗੱਡੀ ਤੋਂ ਹੁੰਦੇ ਇੱਥੇ ਟਾਇਰ ਤੋਂ ਪਰਈਆਂ ਜੀ ਦੋ ਗੱਡੀਆਂ ਆ ਤਰਈ ਮਾਡਲ ਮੇਰੇ ਵਾਲੇ ਵੀ ਤਰਈ ਹੈ ਆ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਕੋਈ 21-22 ਮਾਡਲ